نعت کے لیے دعوت دیتا ہوں اپنے اسی ادارہ مرکز القدس کے طالب علم حافظ ابراہیم رحمت اللہ کو کہ وہ مائک پر تشریف لائیں اور آپ احباب کے سامنے حمد و نعت پیش کریں اور ان کے اس کے فوراً بعد انشاءاللہ العزیز شیخ محترم حضرت مولانا قاری احمد حسن ساجد صاحب کا خطاب شروع ہو جائے گا۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ جس کو آتا ہے میرے ساتھ مل کر اپنے رب کا نام ایک دفعہ بلند کر لے۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ میرے عملوں میں کمی ہے اللہ، میرے عملوں میں کمی ہے، تیری رحمت تو وسیع ہے اللہ، میرے عملوں میں کمی ہے، تیری رحمت تو وسیع ہے، کر دے کرم یا مولا۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ اور اللہ تو ہے داتا میں گداگر۔ آج لوگ اللہ رب العالمین کو چھوڑ کر دنیا کے اندر اپنے جیسے انسانوں کو داتا سمجھ چکے ہیں، شہنشاہ کہتے ہیں، بادشاہ کہتے ہیں، قبروں کو پکارتے ہیں، حجروں کو پکارتے ہیں، شجروں کو پکارتے ہیں، لیکن نہیں، اللہ رب العالمین کے نبی نے فرمایا کہ داتا کون ہے جو عبادت کے لائق ہے، جس نے تمہیں بنایا ہے، الرحمن علی العرش استوا، جو آسمانوں پر ہے وہ تمہارا رب ہے، وہ تمہارا رب ہے۔ کہ اللہ تو ہے داتا میں گداگر، تو شہنشاہ میں ہوں نوکر، نہیں تجھ سا کوئی بے شک۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ اور اگر نبیوں نے پکارا مشکل کے اوقات میں تو کس کو پکارا؟ آؤ سنو۔ آئے جتنے بھی نبی ہیں، آئے جتنے بھی نبی ہیں، جو کہ تیرے در پہ سبھی ہیں۔ آئے جتنے بھی نبی ہیں، جو کہ تیرے در پہ سبھی ہیں، میں بھی منگتا تیرے در کا۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ کیوں جی، مدینے والے کا دیدار کرنے کو دل چاہتا ہے نا جی؟ جس کا دل چاہتا ہے ایک دفعہ محبت سے سبحان اللہ کہہ دے۔ شعر کہتا ہے، جے کرنا دیدار مدینے والے دا، جے کرنا دیدار مدینے والے دا، تے بن جتا بے ادار مدینے والے دا۔ جے کرنا دیدار مدینے والے دا، تے بن جتا بے ادار مدینے والے دا۔ عرش فرش، اوے عرش فرش، تے مشرق مغرب تے جگ سارا، ہر پاسے پرچا مدینے والے دا، تے بن جتا بے ادار مدینے والے دا۔ جے کرنا دیدار مدینے والے دا، تے بن جتا بے ادار مدینے والے دا۔ اوے امیر غریب، امیر غریب تے گورا کالا، امیر غریب تے گورا کالا، ہر کوئی حبدار مدینے والے دا، تے بن جتا بے ادار مدینے والے دا۔ جے کرنا دیدار مدینے والے دا، تے بن جتا بے ادار مدینے والے دا۔ اور صحابہ دا ایمان، صحابہ دا ایمان، اللہ نو پسند آیا، تے جنتی ہر یار، جنتی ہر یار۔ کس دا بولو؟
جنتی ہر یار مدینے والے دا تے بن جاتا بے ادار مدینے والے دا جے کرنا دیدار مدینے والے دا تے بن جاتا بے ادار مدینے والے دا